الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. رحمۃ للعالمین سیرت اور تعلیمات. اس موضوع کے تحت ہم نے اپنے پچھلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتلایا تھا کہ مسلم حکمرانوں نے کبھی اس طرح کی کوئی کوشش نہیں کی کہ کسی بھی دوسرے دین کے ماننے والوں پر زور زبردستی کی جائے اور ان کو مسلمان ہونے پر مجبور کیا جائے. اور اسی کے تحت ہم نے ذکر کیا تھا کہ 418 ہجری میں حاکم بامر اللہ خلیفہ عباسی کے زمانے میں کچھ لوگوں نے اپنے جنون میں مبتلا ہو کر بعض لوگوں پر زور زبردستی کی اور ان کو زبردستی مسلمان بنایا. لیکن جیسے ہی یہ بات خلیفہ کے پاس پہنچی, خلیفہ ظاہر باللہ, تو اس نے اس اقلیت کو اس بات کی اجازت دی کہ اسلام میں کوئی زبردستی نہیں ہے, وہ ہمارے نزدیک تمہارا اسلام قابل قبول نہیں ہے, تمہیں پوری اجازت ہے اور ہر طرح کی سہولت ہے, آپ چاہو تو اسلام میں رہو, چاہو تو اپنے سابق مذہب میں واپس چلے جاؤ. خلیفہ کی یہ بات اور یہ اعلان سننے کے بعد بہت سارے لوگ اپنے سابق مذہب میں چلے گئے. کسی نے ان کو ستایا, مارا, سزا دی؟ نہیں, کیونکہ اسلام تو مانتا ہی نہیں ہے نا کہ زبردستی اگر کسی کو آپ مسلمان بنائے تو وہ مسلمان ہو جاتا ہے. جب مانتا نہیں ہے کہ وہ مسلمان ہو جاتا ہے تو ایسے کسی کو زبردستی مسلمان بنانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے, وہ مسلمان ہوتا ہی نہیں ہے. موسیٰ بن میمون ایک آدمی, بڑے رتبے کا آدمی, کچھ لوگوں نے اس پر زبردستی کی کہ مسلمان بن کر رہو, اور وہ اسلام کو اچھی طرح جانتا سمجھتا نہیں تھا. تو اس نے موقع دیکھا اور مصر کو فرار ہو گیا, اور جس دین پر تھا یہاں اسلام قبول کرنے سے پہلے دوبارہ اسی دین پر پلٹ گیا. قاضی عبد الرحمن البیسانی ان کے دربار میں یہ مسئلہ گیا, موسیٰ بن میمون کے خلاف مقدمہ دائر ہوا کہ یہ آدمی مرتد ہو گیا ہے اور اس کو مرتد کو ارتداد کی سزا دی جائے. قاضی صاحب نے پورا مسئلہ سنا, موسیٰ بن میمون کو اجازت دی کہ تم ساری بات بتاؤ, تمہارے ساتھ ہوا کیا. عبد الرحمن بیسانی صاحب کو جب اس نے پوری بات بتلائی تو انہوں نے فیصلہ صادر فرمایا, یہ آدمی مرتد نہیں ہے, لہذا مرتد کی سزا اس کو نہیں دی جا سکتی, اس لیے کہ اس کا اسلام زور زبردستی کا نتیجہ تھا اور کوئی آدمی زور زبردستی سے مسلمان نہیں بنتا, لہذا یہ بھی نہیں بنا تھا. اور جب مسلمان بنا ہی نہیں ہے تو اسلام سے پھر جانے کا حکم اس پر صادر کیسے لگا, لہذا ہم اس کو سزا ارتداد کی نہیں دے سکتے. دکتور ترتون جو ایک عیسائی مصنف ہے, مبلغ ہے, کہتا ہے کہ یہ ایک واقعہ یہ بات بتانے کے لیے کافی ہے کہ اسلام میں نہ صرف یہ کہ رواداری ہے بلکہ سہولت ہے, گنجائش ہے, اور آدمی کی چاہت کے خلاف زبردستی اس کو کسی دین اور مذہب میں داخل کرنے والی بات کو اسلام تسلیم نہیں کرتا, یہ بات بتانے کے لیے یہ ایک واقعہ کافی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ سارے اس زمانے میں رسول اکرم, خلفائے راشدین, بنو امیہ, بنو عباسیہ, ان تمام زمانوں میں جتنے بڑے علاقے میں اسلام پھیلا, ان کے حاکموں نے, حکمرانوں نے, خلیفہ اور سلاطین نے اپنی رعایا کو جو غیر مسلم تھی, چاہے وہ یہودی ہو, نصرانی ہو, صابی ہو, مجوسی ہو, کوئی اور دین کی ماننے والی ہو,
پوری اجازت دی اس بات کی کہ تم اپنے دین پر عمل کر سکتے ہو. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ بہت مشہور ہے. جب بیت المقدس آپ نے فتح کیا تھا اور نماز کا وقت ہو گیا تو پادری نے کہا کہ آپ یہیں پر کنیسا میں نماز پڑھ لیجئے, ہمیں اچھا لگے گا. فرمایا نہیں, میں یہاں نماز نہیں پڑھ سکتا. کنیسا سے باہر نکل کے اس کے دروازے کے پاس آپ نے اکیلے نماز پڑھی. جب پوچھا گیا تو یہ فرمایا, اس لیے نہیں پڑھی کہ کل کو مسلمان تم سے زبردستی اس کنیسا کو چھین نہ لیں. کیا ہمارے خلیفہ نے یہاں نماز پڑھی ہے, ہم اس کو مسجد بنائیں گے. جتنے لوگوں سے اور جن جن شہروں میں علاقوں میں حکومتوں سے معاہدے ہوئے رسول اکرم نے کیے ہوں, خلفائے راشدین نے کیے ہوں, بنو امیہ کے زمانے میں ہوئے ہوں, عباسیہ کے زمانے میں ہوئے ہوں, تمام معاہدوں میں یہ بات لکھی گئی کہ آپ کے مذہبی عبادت خانے, چاہے وہ کنیسہ کی شکل میں ہو, بیا کی شکل میں ہو, یا آتش کدے کی شکل میں ہو, جس شکل میں بھی ہو, اس میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی. مذہبی تہوار منانے پر کوئی پابندی نہیں ہوگی. کسی کے مذہب کو زور زبردستی سے تبدیل نہیں کرایا جائے گا. جو مذہبی رہنما ہے, عزت و احترام کے ساتھ ان کے منصب پر پورے احترام کے ساتھ باقی رکھا جائے گا. یہ باتیں اس بات کو بتانے کے لیے کافی ہے کہ اسلام کے خلاف جو پروپیگنڈے آج کے زمانے میں کیے جا رہے ہیں محض جھوٹ ہیں, فراڈ ہیں. اور چونکہ تاریخ اسلام کو لوگ پڑھتے نہیں, اس لیے اس طرح کی جھوٹی باتیں لوگوں کے ذہن تک جاتی ہیں اور وہ اس پہ یقین کر لیتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے آس پاس نجران کے یہودی, فدق کے یہودی, یہاں تک کہ خیبر کے یہودی, ان تمام یہودیوں سے جو معاہدے کیے تو ان میں اس بات کی ضمانت دی کہ ہم آپ کے مذہبی معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے, آپ کے عبادت خانوں کو نہیں توڑیں گے. آپ کے عبادت خانوں میں جس طرح سے مراسم جاری ہیں, عادات جاری ہیں, رسم و رواج ہو رہے ہیں اور ان تہوار کے طور پر ان کو منایا جاتا ہے, ہم اس میں کسی بھی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں کریں گے. پوری اجازت. آج دیکھیے کہ مسلمانوں کے اوپر ظلم و زیادتی کی جاتی ہے اور ان جرائم کا حوالہ دیا جاتا ہے جو سرے سے کبھی پائے ہی نہیں گئے. خلفائے راشدین نے اپنے زمانے میں جن عیسائیوں اور یہودیوں سے معاہدے کیے ان میں بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ہم تمہارے مذہبی معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے. تمہارے لوگ اگر اپنی پنچایت کے ذریعے فیصلے کرانا چاہتے ہیں تو ہم آپ پر زبردستی نہیں کریں گے کہ آپ ہماری عدالت میں لے کر آؤ اور ہم اپنے قانون کے مطابق تمہارے درمیان فیصلہ کریں گے, نہیں کریں گے. آپ اگر اپنے مسائل خود سلجھا لیتے ہو, نپٹا لیتے ہو, تو ہمیں کوئی تمہاری اس بات سے اعتراض نہیں ہے. لیکن اگر آپ چاہتے ہو یا دونوں فریق چاہتے ہیں کہ اسلامی عدالت سے فیصلہ ہو تو ہم فیصلہ دیں گے, لیکن اس وقت ہم اپنے قانون کے مطابق فیصلہ دیں گے. یہ حریت, یہ آزادی دنیا میں کس دین نے کس کو دے رکھی ہے؟ آج دیکھیے اندلس, اسپین, یہاں پر جب مسلمان آئے تھے تو مسلمانوں نے عیسائیوں کے کنیسے نہیں توڑے, ان کے گرجا گھر نہیں توڑے, ان کے مذہبی نشانات, معلومات, یادگاریں تہس نہس نہیں کی. لیکن زمانہ بدلا,
اور مسلمان خواب غفلت میں اور آپس میں ایک دوسرے کو مٹانے کے در پہ جب ہوئے تو صلیبیوں نے جب اس علاقے پہ قبضہ کیا تو آج بھی بڑی بڑی مسجدوں کو مسلمانوں کو قتل کر دیا گیا اور بڑی بڑی مسجدوں کو کنیسہ میں تبدیل کر دیا، شراب خانوں میں تبدیل کر دیا، جوئے خانوں میں تبدیل کر دیا، اور پھر بھی اسلام سے یہ شکوہ اور شکایت ہے کہ اسلام ظلم کرتا ہے، زبردستی لوگوں کو مسلمان بناتا ہے، جبکہ اسلام جیسی رواداری دنیا کے کسی مذہب میں موجود نہیں ہے۔ نجران کے نصارہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدنی زندگی میں ملاقات کی غرض سے آئے، آپ نے بہت کچھ پوچھا ان سے، کوئی خاص بات ہو جس کے لیے آپ آئے ہو؟ نہیں، بس ملاقات کے لیے اور اسلام کو سمجھنے کے لیے آئے تھے۔ ان کی مہمان نوازی بھی کی، ان کو رکھا بھی، ان کو ساری سہولتیں بھی فراہم کی۔ اچانک وہ کہنے لگے کہ ہم نماز پڑھنا چاہتے ہیں۔ رسول اکرم نے کہا کہ یہ میری مسجد ہے، آپ چاہو تو یہاں پر آپ نماز پڑھ سکتے ہو۔ مسجد کون سی تھی؟ مسجد نبوی، کعبے کے بعد سب سے بڑا درجہ رکھنے والی مسجد۔ رسول اکرم حیات ہے، صحابہ کرام موجود ہیں، اور نجران کے عیسائی مسجد نبوی میں اپنے مذہب کے مطابق نماز پڑھ رہے ہیں۔ اجازت کس نے دی ہے؟ کسی عام انسان نے نہیں، رسول اکرم نے۔ بدقسمتی ہماری، آج ہم جب مسلمان، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو اپنی مسجد میں آنے سے روکتا ہے، اور یہ باتیں جب باہر نکلتی ہیں تو غیر مسلموں کو اس بات کا شبہ ہوتا ہے کہ جب یہ لوگ اپنے لوگوں کو اپنی مسجد میں نماز نہیں پڑھنے دیتے ہیں، کسی دوسرے کو کیا پڑھنے دیں گے؟ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے اجازت مرحمت فرمائی تھی کہ تم نماز پڑھ لو، مسجد نبوی میں دوسرے نمبر کی سب سے زیادہ فضیلت والی مسجد، اور عیسائیوں کو اجازت دی جا رہی ہے کہ اس میں نماز پڑھ لو۔ آج مسلمان مسلمان کو اجازت دینے کے لیے تیار نہیں ہے، جبکہ وہ نماز اسلامی ہی پڑھنا چاہ رہا ہے۔ تو لوگوں نے بورڈ لگا رکھے ہیں مسجدوں کے دروازے پر، غیر مذہب والے اس مسجد میں نہ آئیں، اللہ ہمارے اوپر رحم فرمائے۔ اصل میں اسلام کی شبیہ ہم خراب کر رہے ہیں، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنی سوچ سے، اپنے عمل اور اپنے رویے سے، ورنہ اسلام میں کوئی کھوٹ نہیں ہے، رسول اکرم کی سیرت میں کوئی کھوٹ نہیں ہے۔ آپ کی رواداری تو دیکھیے کہ آپ اپنی مسجد میں عیسائیوں کو عیسائی مذہب کے مطابق نماز پڑھنے کی اجازت دے دیتے ہیں، ایسا کوئی دوسرا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسلام کی حقانیت، اس کی رواداری، اس کا ایک دوسرے کو گوارا کرنا، دوسرے مذہب پہ رہتے ہوئے اس کے ساتھ حسن سلوک کرنا، یہ اسلام کے بنیادی احکام میں سے، ایک دو نہیں، بیشتر صحابہ کرام وہ تھے جن کے قریبی رشتہ دار مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے آئے، کیا ہم اپنے رشتہ دار جو ایسا ہے ایسا ہے اس کے ساتھ حسن سلوک کر سکتے ہیں؟ فرمایا، ہاں ہاں بالکل کر سکتے ہیں۔ ازواج مطہرات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان میں سے بھی بعض ایسی تھیں جن کے رشتہ دار مسلمان نہیں تھے، لیکن رسول اکرم سے جب اجازت مانگی انہوں نے تو اجازت و رحمت فرما دی، بالکل ان کے ساتھ بھلائی کا سلوک کرو۔ خود آپ بہت سارے غیر مسلموں کے ساتھ نیکی کا برتاؤ کرتے اور حسن سلوک کرتے، اور یہ بات تو سیرت نگاروں کی اکثریت نے لکھی ہے
کہ آپ کی ایک بد دعا کے نتیجے میں جب مکے والے قحسالی میں مبتلا ہو گئے، پانی بند ہو گیا، تو باوجود اس کے کہ آپ سے سخت جھگڑا چل رہا تھا، آپ کی جان کے دشمن ہو رہے تھے، لیکن جب آئے کہ آپ دعا فرما دیجئے کہ اللہ تعالیٰ بارش برسا دے مکے میں، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنا کہانی نہیں کی، بہانے بازی نہیں کی، اور دعا فرمائی، اور اس دعا کے نتیجے میں مکے میں خوب زبردست بارش ہوئی. اس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو سلوک کیا، تو یہ سلوک کس کے ساتھ کیا؟ کافروں کے ساتھ، ان کے ساتھ جو آپ کے جانی دشمن تھے، ان کے ساتھ جو آپ کے دین کو مٹانا چاہتے تھے، ان کے ساتھ جو آپ کے ساتھیوں کے دشمن تھے. لیکن انسانیت باقی تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو سامنے رکھ کر ان کے ساتھ حسن سلوک خود بھی دیا اور دوسروں کو بھی حسن سلوک کا درس دیا. بدر کے موقع پر جب 70 قیدی رسول اکرم کی خدمت میں آئے، تو مسجد نبوی میں اکثر قیدیوں کو رکھا گیا تھا، آپ کا گھر تو اس سے ملا ہوا تھا، لیکن ان کی مسکیں جب باندھی گئیں تو تھوڑی ٹائٹ تھی، کچھ لوگوں کی سخت کر کے باندھی، اس کی وجہ سے ان کی کراہیں نکل رہی تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رات بھر نیند نہیں آ رہی، آپ کے کان میں قیدیوں کی کراہ کی آواز پہنچ رہی ہے. آخر اٹھ کر آئے، اور جو لوگ حفاظت پر مامور تھے ان کو بلایا، اور قیدیوں سے پوچھنے کے بعد جب یہ پتا چلا کہ ان کو جو باندھا گیا ہے وہ زیادہ ٹائٹ کر دیا گیا ہے، تو محافظوں سے ان کے بندھن ڈھیلے کروائے، بندھن ڈھیلے کروائے تاکہ جو تکلیف ہو رہی ہے وہ تکلیف نہ ہو، اور پھر آپ اندر تشریف لے گئے. جب ان کی کراہ بند ہو گئی تب آپ بستر استراحت پر جا کر آرام فرما ہوئے، اس سے پہلے نہیں. یہ سب کیا تھا؟ تھے تو سب کافر، وہ دشمن، بلکہ وہ جانی دشمن تھے، قیصر کے یہاں سے، کسرا کے یہاں سے، ایران کے کسرا کے یہاں سے دو آدمی حاضر ہوئے. مدینہ کسرا نے ان کو بھیجا تھا آپ کو گرفتار کرنے کے لیے یا قتل کرنے کے لیے، وہ موقع کی تلاش میں تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسے ہی نظر پڑی، یہ ابھی آئے تھے، آپ نے صحابہ کرام سے کہا کہ ان کو پکڑو اور حاضر کرو، آپ کی خدمت میں حاضر کیا گیا. آپ نے فرمایا وہ جس نے تمہیں بھیجا تھا مجھے گرفتار کرنے کے لیے وہ ختم ہو گیا. کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ ہاں میں صحیح بات کر رہا ہوں، نہیں تو تم دیکھ لینا. آخر خبر ملی کہ بات سچی ہے، اور اس کے بیٹے نے ہی اس کو قتل کر دیا. آئے کس لیے تھے؟ قتل کرنے کے لیے. ان کی سزا کیا ہونی چاہیے تھی؟ قتل. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا اور چھوڑ دیا، جاؤ، تمہارا قتل کرنے کا ارادہ تمہارا اپنا ذاتی نہیں، تم تو بحیثیت ملازم کے یہاں پر آئے ہو. اور آپ نے ان کو چھوڑ دیا. ایسے کتنے لوگ جو آپ کی جان لینا چاہتے تھے، جس عورت نے زہر ملایا آپ کے کھانے میں اس کو آپ نے معاف کر دیا، اور جس عورت نے آپ کے چچا حضرت حمزہ کا مسلح کیا، ناک کان کاٹے اور آپ کا سینہ مبارک چاک کر کے اس میں سے دل نکالا اور اس کو چبانے کی کوشش کی، لیکن فتح مکہ کے دن جب وہ شرمندہ سی آپ کے خدمت میں حاضر ہوئی، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی معاف کر دیا. حالانکہ یہ عورت اس لائق تھی کہ سارے لوگوں کی موجودگی میں اس کی گردن کاٹی جاتی، کیونکہ اس نے جتنا وحشیانہ کام کیا تھا
عام طور پر عورتیں ایسا کام نہیں کرتی، لیکن اس کا عمل، اس کا کردار کتنا ہی زیادہ وحشتناک تھا، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اس سے کہیں بلند تھی، تو آپ نے اس کو معاف کر دیا. اسی طرح سے بہت سارے واقعات آپ کی زندگی کے جو یہ ثابت کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے لیے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا. ناظرین، پھر ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجئے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.